کعبہ دکھا دے مولا کعبہ دکھا دے مولا کعبہ دکھا دے مولا کعبہ دکھا دے مولا. وہ ماہ شوال سے رمضان المبارک کے گزرنے کے بعد شوال کے مہینے سے ہی گویا حج کے دنوں اور حج کے مہینوں کا آغاز ہو جاتا ہے. شوال مہینے کا مہینہ شوال کا اور پھر ذی قعدہ کا مہینہ اور ذی الحجہ کا مہینہ, یہ تین مہینے حج کے مہینے کہلاتے ہیں. تو گویا موسم حج, حج کا جو موسم ہے, موسم حج کا آغاز رمضان کے گزرنے کے بعد سے ہی ہو جاتا ہے. حج بیت اللہ کی عبادت کی ادائیگی کے لیے بندے کو ایسا کچھ اہتمام کرنا پڑتا ہے. طویل ترین سفر پر نکلنے اور ایک مدت کئی دنوں کا سفر, جانا پھر واپس آنا, پھر وہاں پر رک کر مناسک کے حج کی ادائیگی کے لیے اتنے دن کا رکنا, یہ سارے کے سارے ان کے لیے کئی دن درکار ہوتے ہیں اس عبادت کی ادائیگی کے لیے. تو اس مناسبت سے تیاری بھی اسی انداز سے, اتنے دن کی تیاری اتنے دن پہلے سے تیاری ہوتی ہے. تو گویا حج کے موسم کو بھی اتنا گویا طویل کر دیا گیا. موسم حج, حج کا موسم جسے کہا جاتا ہے, اور اشہر حج جسے ہم عربی میں کہتے ہیں, وہ شوال کے مہینے سے جس کا آغاز ہو کر ذی الحجہ کا مہینہ اختتام پہنچتا ہے. تو گویا یہ تین مہینے حج کے موسم کے ہیں, شوال, ذی قعدہ اور ذی الحجہ. حج کی عبادت جہاں پر اسلام کے فرائض جو عبادات ہیں, حقوق اللہ, اللہ کے حقوق کی ادائیگی کے حوالے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندوں پر جو چیزیں فرض فرمائی ہیں, جن میں سے نماز بھی ہیں, روزہ بھی ہیں, زکوٰۃ بھی ہیں, اللہ کا حق بھی ہے, اور ایک طرح سے بندوں کا بھی اس کے اندر ان سے حسن سلوک کی مناسبت سے بندوں کا حق, حقوق العباد بھی اس کے اندر شامل ہیں. اور حج بیت اللہ, بیت اللہ کے حج کی ادائیگی, یہ اللہ کے وہ فرض کردہ اور واجب کردہ بندے کے اوپر وہ عبادات ہیں جن کی ادائیگی بندے کے اوپر لازم و ضروری ہے. صاحب استطاعت, صاحب نصاب اور بندہ اس کا اہل ہو تو اس کے لیے یہ فرض و واجب ہے کہ وہ ان کا اہتمام کرے, ان کو ادا کرے. ساتھ ہی ساتھ ایک اہم چیز جو گزشتہ بھی میں نے عرض کی تھی, یہ بات اپنی جگہ ہے کہ ان کا ادا کرنا بندے کے لیے فرض ہے. صاحب نصاب پر اس کا اہل ہو گیا, وہ زکوٰۃ ہے, زکوٰۃ کا ادا کرنا فرض ہے. اسی طرح صاحب استطاعت ہے, صاحب حیثیت ہے, حج بیت اللہ ادا کرنا اس کے اوپر فرض ہے. نماز یہ تو ایک ایسی عام عبادت ہے کہ بندے کو ہر صورت میں نماز کی ادائیگی اس کے اوپر فرض ہے, کسی صورت میں اس کے لیے رخصت نہیں ہے, اس میں کوئی چھوٹ اس کے اندر نہیں ہے. یہ اور بات ہے کہ اس کے اندر اس کو جو سہولیات, اس کی استطاعت میں مکمل طور پر اگر وہ اہلیت میں اگر پورا نہیں اترتا, جو عذر لاحق ہو رہا ہے اسے, تو پھر اس میں کچھ اس کے لیے سہولیات فراہم ہیں.
کی گئی ہیں شریعت مطہرہ کی طرف سے. طہارت کے حصول کے لیے وہ پانی کا استعمال نہیں کر سکتا تو سہولت فراہم کی گئی کہ وہ تیمم کا اہتمام کر لے, تیمم کر کر پاکی حاصل کر لے سکتا ہے, پانی کا استعمال اس کے لیے ممکن نہیں ہے. تو اتنی بڑی سہولت دی گئی ہے. پھر اسی طرح عبادت کی ادائیگی کے لیے, نماز کے اہتمام کے لیے وہ سہولیات کی کچھ عذر لاحق ہے, کھڑنے کی صلاحیت نہیں ہے اس کے اندر, تو پھر بیٹھنے کی گنجائش بتائی گئی, جھکنے کی گنجائش نہیں ہے, مکمل سجدے کے لیے بیٹھ کر جتنا جھک سکتا ہے سجدے کی نیت سے اتنا جھک جائے تو اس کا سجدہ قبول ہو جاتا ہے. یہ سہولیتیں فراہم کی گئی ہیں. بہرکیف یہ ایسی عام عبادت ہے تو یہ ان کا ادا کرنا ان کے اپنے مقررہ اوقات میں ان کا ادا کرنا یہ فرض ہے, ادا کرنا ہے. لیکن جو اہم چیز ہے کہ ان تمام کو اسلام کے فرائض ماننا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بندوں پر فرض کردہ ماننا, نماز ہو, روزہ ہو, زکوٰۃ ہو, حج ہو, یہ ماننا, ان کا فرض ماننا یہ فرض نہیں بلکہ یہ ایمان ہے, یہ ایمان ہے. بہت سارے ہوتے ہیں اعمال میں بے شمار کوتاہیاں جہاں پر ہوتی ہیں, صاحب حیثیت صاحب استطاعت ہونے کے باوجود بھی وہ لکھوں پتی بھی ہوتے ہیں اربوں پتی بھی ہو جاتے ہیں لیکن حج کی عبادت سے محروم رہتے ہیں, حج ادا نہیں کرتے. عمل میں اتنی بڑی کوتاہی رہتی ہے لیکن صرف اس بنا پر کہ وہ حج ادا نہیں کیے انہیں دائرہ اسلام سے خارج نہیں کیا جا سکتا کہ اتنا صاحب حیثیت ہونے کے باوجود, اتنا مال والا ہونے کے باوجود صاحب استطاعت ہے لیکن پھر بھی حج نہیں کیا. یہ تاریخ فرض ہے, فرض کا تاریخ ہے. حج کی عبادت چھوڑنے والا ہونے کے بنا پر حج فرض ہے تو تاریخ فرض ہوا, فرض چھوڑنے والا ہو گیا, گناہگار ہے سخت ترین. لیکن حج کو وہ فرض مانتا ہے, اللہ کے فرض کردہ عبادتوں میں سے مانتا ہے, ارکان اسلام میں سے ایک رکن مانتا ہے. اسلام کی بنیاد جن پانچ چیزوں پر رکھ دی گئی ہے ان میں سے یہ بھی ایک ہے, یہ مانتا, یہ تسلیم کرتا ہے, اس پر اس کا ایمان ہے تو وہ مومن اور مسلمان ہے. اب یہ اور بات ہے کہ حج ادا نہیں کیا, اسی طرح دیگر فرائض کا بھی معاملہ ہے, دیگر فرائض کا بھی اسی طرح کا معاملہ ہے. لیکن حج بیت اللہ کی عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے تعلق سے کلام پاک میں متعدد مقامات پر آیات کریمہ کو نازل فرمایا, ارشاد فرمایا, چنانچہ جو آیت کریمہ میں نے پڑھی, وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے لوگوں پر بیت اللہ شریف کا حج کرنا فرض کر دیا گیا ہے, من استطاع الیہ سبیلا, جو بیت اللہ تک جانے کی استطاعت رکھتا ہے, اہلیت رکھتا ہے, اپنے اندر استطاعت رکھتا ہے, اس کے لیے وہ فائنینشیل بھی کیپیبل ہے, فزیکل بھی, جسمانی اعتبار سے بھی وہ استطاعت رکھتا ہے, اتنا لاغر اور اتنا بیمار بھی نہیں کہ وہ سفر نہیں کر سکتا, کیونکہ من استطاع الیہ سبیلا, جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, اس کے اندر مالی اعتبار سے کوئی اتنے مستحکم نہیں کہ حج بیت اللہ کی استطاعت, وہ سفر کے اخراجات برداشت کرنے, جانے آنے اور جس طرح کی تفصیل گزشتہ کچھ تفصیل میں نے بتائی تھی, اس کے ذمے جو واجبات ہیں, جو اخراجات واجبات میں سے ہیں, اس کے اپنے اہل و عیال کے, اس کے اپنے بیوی بچوں کے,
ماں باپ والدین اگر اس کی اپنی کفالت میں تو ان کی کفالت کرنا بھی اس کے اوپر واجب ہے. اگر والدین کے لیے کوئی اور سورس کوئی اور ذریعہ اور سورس نہیں ہے تو اولاد کے اوپر یہ واجب بن جاتا ہے کہ والدین کے اپنے ماں باپ کے اخراجات بھی وہ اسی طرح سے جس طرح سے اپنے بیوی بچے اور خود اپنی دیکھ بھال اور اپنی بود و باش کا جو خیال کرتا ہے اپنے والدین کا بھی کرنا بلکہ اس سے بہتر کرنا یہ اس کی اپنی ذمہ داریوں میں سے ہوتا ہے. تو یہ استطاعت ہے. یہ اتنی ساری اتنے دن حج کے جمع اس کے سفر کے جتنے دن ہیں اتنے سارے دنوں کے اخراجات اتنا اگر وہ اتنی استطاعت اتنا مال اور اتنا پیسہ اس کے پاس ہے نہیں یا بعضوں کے پاس رہتا بھی ہے لیکن ساتھ ساتھ کئی ایک کے وہ دینا باقی ہوتا ہے قرض چڑھا ہوا ہوتا ہے جی کسی سے کچھ لیا ہوا ہوتا ہے کسی سے کچھ کسی کو کچھ دینا ہوتا ہے ایسے کچھ بہت سارے معاملات ہوتے ہیں. یہ بھی ہوتا ہے کہ اتنا تو ہے لیکن ساتھ ساتھ دوسری طرف یہ دوسرے دیگر مسائل ہیں اس کے اوپر قرضے اس کے اوپر چڑھے ہوئے. لیکن بعض لوگوں کو ایسا بھی ہوتا ہے کہ یہ لوگوں کے جو قرضے ان کے اوپر چڑھے ہوئے ہوتے ہیں ان کی اہمیت کا پاس و لحاظ نہیں رہتا. ادھر قرضے چڑھے ہوئے ہوتے ہیں لیکن انہیں حج کرنے کا شوق بھی چڑھا ہوا ہوتا ہے اور پھر وہ حج کے لیے چلے بھی جاتے ہیں. اگر خدا نہ خواستہ وہ واپس نہ آ سکے یا واپس آنے کے بعد پھر ایسے حالات بن نہیں سکے کہ قرض خواہوں کے یعنی جن کے قرضے لیے ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کے انتظام نہ ہو سکے, ایسی صورتیں بہت ساروں کی ہوتی ہے. اب بڑی لاپرواہی کے ساتھ اور بہت ایزی لے کر ارے کر لیں گے بعد میں, کیا کہاں جانے کا ہے کدھر جانے کا ہے آئے بات کر لیں گے بعد میں کر لیں گے ایسے چیزیں. اب ایسے ہی قرضے اپنے اوپر رکھ کر گزر گیا دنیا سے تو یہ اتنا قابل مذمت ہے. اب یہ حج پہلے تو اس کے اوپر یہ فرض ہی نہیں ہوا تھا کیونکہ من استطاع الیہ سبیلا اللہ پاک نے فرمایا کہ جو اس کی استطاعت رکھتا ہے تو نہیں استطاعت والوں کے زمرے میں آیا ہی نہیں تھا. اب ادھر دوسری طرف لوگوں کے حقوق اس سے وابستہ ہیں, لوگوں کے قرضے لوگوں کا دینا اس کے اوپر چڑھا ہوا ہے, لوگوں کا قرض لوگوں کا دینا باقی ہے. اب ایسی صورت میں یہ تو کوئی معاف ہونے والی چیز نہیں ہے, فرض ہی نہیں ہوا حج ایک بات. دوسری چیز یہ لوگوں کے حقوق اس کے اوپر باقی ہیں, قرضے اس کے اوپر چڑھے ہوئے ہیں, تو پھر وہاں پر تو یہ معاملہ کہ لوگوں کے حقوق کے متعلق کہ لوگوں کی اگر پائی بھی اگر وہ باقی ہے تو کل بروز قیامت اس کو بہر صورت ادا کرنی ہے. وہ بھائی نہیں دے سکا گزر گیا, رہتا تو دیتا تھا ہوں گا بھائی چلو گیا گزر گیا بات ختم ہو گئی. نہیں, جو دینا باقی ہے وہ تو دینا باقی ہے, اس کے اوپر چڑھا ہوا ہے اور بہر صورت اس کو دینا بھی ہے. پھر یوم الدین باقی ہے, بدلے کا دن باقی ہے, مالک یوم الدین ہم پڑھتے ہیں, بدلے کے دن کا مالک ہے. تو جو بدلے کا دن ہے بدلہ جو ہوتا ہے بھائی لینا دینا جو بھی باقی ہے بدلہ لینا ہے جو بھی ہے اس کا جو لینا دینے کا بھی جو معاملات ہے وہ سارے کے سارے وہ بدلے کے دن وہ پورے معاملات پورے ہوں گے. تو جس کا جو کچھ دینا ہے وہ دینا بھی وہ بدلے کے دن مالک ہی یوم الدین والا جو دن ہے وہ بدلے کے دن میں وہ دینا بھی جو ہے وہ دینے کا معاملہ بھی سامنے آئے گا. وہاں اب اس کے لیے کوئی معافی کا امکان ہی نہیں ہے. وہاں پر یہ بندے کا حق ہے, بندہ خود جب تک معاف نہ کر دے اس وقت تک یہ معاف ہونے والا نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے. رب تبارک و تعالیٰ معاف نہیں فرمائے گا, یہ بندے کا حق ہے اس کا دینا ہے.
اس کو دینا باقی ہے، اس کا باقی ہے، تو پھر وہ حق اس کا ہو گیا، تو رب تبارک و تعالیٰ بھی اس کو معاف نہیں فرمائے گا جب تک کہ وہ بندہ خود معاف نہ کر دے. اس کا حق ہے وہ معاف کر دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھائی اس کا حق ہے، اس کا حق ہے، اللہ نے معاف کر، اس بندے نے معاف کر دیا ہے تو رب تبارک و تعالیٰ بھی معاف فرما دے گا. لیکن بندے کا جب حق ہے تو وہاں پر تو معاملہ کیا ہے، وہاں پر تو دنیا میں جو بھی دینا ہوگا بالکل آخرت کے جو معاملات ہیں وہاں کی جو وہاں کا جو آخرت کا جو ٹرانزیکشن ہے، جو مبادلہ ہے، جو لین دین کا جو معاملہ آخرت میں ہوگا اس کے مقابلے میں دنیا کی بڑی سے بڑی دولت بھی بہت ہیچ اور بڑی کم تر ہوگی. وہاں کا ٹرانزیکشن کوئی مال پیسے کا ٹرانزیکشن نہیں ہے نا، وہاں پر دنیا میں پیسے باقی ہوگا کسی کے، لیکن آخرت میں پیسہ تو لے کے جانے سے رہا، پیسہ تو ساتھ نہیں ہے. دنیا میں جس طرح سے پیدا ہوا ماں پیٹ ننگا مادر ذات، قیامت کے دن اسی طرح سے ننگا مادر ذات اٹھایا جائے گا. پیسہ کون سی صورت میں، کس صورت میں اس کے ساتھ میں ہوگا؟ وہاں چلنے والا ہی جو سکہ وہاں چلنے والا نہیں ہے، وہاں چلنے والا جو سکہ اور جو وہاں کا جو ٹرانزیکشن ہے وہ محض نیکیوں اور بدیوں کا ٹرانزیکشن ہوگا، نیکیوں اور برائیوں کا ٹرانزیکشن ہوگا. دنیا میں پیسہ باقی تھا لیکن آخرت میں کوئی پیسہ تو دینے کو کچھ ہے نہیں، رہے گا بھی نہیں. وہاں پر جس کے پیسے باقی ہے، باقی رکھ کر دنیا سے گزر گیا، اس کو اپنی نیکیاں دینی پڑے گی، اپنی نیکیاں دینی پڑے گی. پھر نیکیاں بھی دنیا زندگی میں کی جانے والی نیکیاں کتنی ہوتی ہے اور اتنے ہم کیوں کاؤنٹ کرنے بیٹھے، تو ہوتی ہوگی جتنی بھی، لیکن اس میں سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہونے والی مقبول نیکیاں کتنی ہیں ہم بتا نہیں سکتے. بہت ساری نیکیاں ہماری اپنی نیتوں کی خرابی کی بنا پر نیکیاں مسترد ہو جاتی ہیں. کتنی نیکیاں اور کتنے اعمال ہوتے ہیں، ہماری اپنی یہ طبیعتیں بنی ہوئی ہوتی ہے کہ جس کا مقصود محض اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی نہیں ہوتا، اللہ کے لیے خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے میں نے یہ نیکی کی ہے، میں یہ نیکی خالص اللہ کے لیے کر رہا ہوں. نیتیں تو ہم کرتے ہیں واسطے اللہ کے، لیکن وہاں پر حقیقت میں واسطے اللہ کے لیے کھرا کھرا اور خالص اور نکھرا ہوا اللہ کے لیے عمل بندے کا ہونا، وہی عمل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول ہوتا ہے. وہاں پر پھر کچھ شامل ہو جاتی ہیں، ہوتا بھی ہے ایسا، کسی کو دکھانے کا معاملہ، اپنا نام اپنی شہرت حاصل کرنے کا معاملہ، نام نمود کی طلب ہی ہوتی ہے جی، اپنی پارسائی، اپنی نیکی کا لوگوں میں چرچا ہو، اس طرح کے ایسی شیطانی حربے ہیں یہ، جو شیطان جن حربوں کو اور جن ہتھکنڈوں کو استعمال کر ہماری عبادتوں کو برباد کر دیتا ہے، ہماری نیکیوں کو. ہماری کاؤنٹنگ میں تو یہ نیکی آ گئی، بھائی میں نے یہ نیکی کی، میں نے تو یہ نیکی انجام دی، یہ نیکیاں میں نے انجام دی، لیکن وہ نیکیاں آپ کے اپنے کاؤنٹنگ میں تو آ گئے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں واقعتاً وہ قبولیت کے، مقبول ہونے کے لائق ہوں گے تو اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو کر وہ محفوظ ہوں گے، ورنہ پھر وہ نیکی باقی نہیں رہتی، باقی نہیں رہتی. اب کتنی نیکیاں ہماری ہوں گی، کتنی نمازیں، پھر نمازوں کے وہ اہتمام، وہ آداب کا خیال، وہ نمازوں کی ادائیگی کے معاملے میں بھی. حضور یہ قلب، دل کا نماز میں حاضر ہونا، دل کا لگنا نماز میں توجہ کے ساتھ، پھر اخلاص کے ساتھ نماز کا ادا ہونا، اس کی شرائط و آداب کے ساتھ، اس کے لیے طہارت کا جو اہتمام کرتے ہیں، وہ طہارت میں مکمل طہارت کا اہتمام، کامل وضو کا اہتمام، یہ سب کر نماز ادا ہو، پھر نماز بھی پورے اخلاص کے ساتھ اللہ کی رضا جوئی کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے. جب یہ عبادت اس نوعیت کی جب ہو، اخلاص سے بھرپور، وہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوتی ہے. اب کتنی ہماری نمازیں، وہ بھی پڑھتے ہیں اتنی ٹوٹی پوٹی نمازیں، پھر ایسی نمازیں، پھر اس میں بھی
اب یہ نمازیں جو بالکل جب جب جالی کی نمازیں بولتے کوا ٹھونگ مارے جیسی نماز بولتے یوں نہ رکو سجدہ ہے نہ رکو صحیح ہے نہ سجدہ صحیح ہے بس یوں گیا کی نہیں کہ یوں اٹھتا میں کوا ٹھونگ مارتا جو ٹھونگ مارتا ہے تو چونچ یوں ڈال کے نہیں رکھتے یوں مار کے یوں اٹھاتا ہو یہ ہمارے سجدے بھی یوں کوے کی ٹھونگ کی طرح ہمارے سجدے یوں ہو رہے ہیں جی رکو میں بھی یوں گیا کی نہیں کہ یوں اٹھا یہ جو یہ بھائی یہ عبادتیں یہی ایسی بہت ساروں کی عبادتیں ہوتی ہیں نمازیں ہوتی ہیں جو بوسیدہ کپڑے میں لپیٹ کر واپس اس کے منہ پہ مار دی جاتی ہیں اب ان اعتبارات سے ہم دیکھیں تو ہماری کتنی نیکیاں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول ہوتی ہوں گی کتنی نیکیاں قبول ہوتی ہوں گی ہماری اللہ اللہ اب پھر کل قیامت کے دن معاملہ یہ کہ وہاں پر کسی کا دنیا میں کچھ باقی رکھ کر آیا تو پھر وہاں پر تبادلہ جو ہے وہاں پر جو دے کے دے دینا ہے اس کا جو بدلہ چکانا ہے تو بالکل حقیر سی رقم ایک حقیر سی معمولی سی دنیا کی رقم بالکل ہی معمولی سی رقم کے مقابلے میں سینکڑوں بندے کی سینکڑوں مقبول نمازیں اس کو دے دی جائے گی اللہ اکبر کتنی ہمارے اپنے پلے نمازیں کتنی رہتی ہوں گی اس میں سے بھی کسی کا باقی رکھ کر آ گیا جی عمدن باقی رکھ کر آ گیا ہوں گا یا انجانے میں باقی رکھ کر آ گیا ہوں گا باقی ہے تو پھر ویسی صورت میں وہاں پر تو معاملہ کیونکہ وہ تو مظلوم ہو گیا جس کا باقی ہے وہ تو مظلوم ہو گیا واللہ تبارک و تعالی ہر مظلوم کو ظالم سے اس کا حق دلائے گا کل قیامت کے دن مالک یوم الدین بدلے کے دن کا مالک ہر مظلوم کو ظالم سے اس کا بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ دلائے گا تو یہ وہ مظلوم ہوا تو یہ ظالم جو باقی تھا وہ کل قیامت کے دن اس کا معاملہ جب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوگا تو پھر اس کی نیکیوں میں سے لے کر دے دی جائے گی تو بتایا گیا کہ ایک معمولی سی دنیا کی معمولی سی رقم وہ چند ٹکوں کا معاملہ ہوگا لیکن اس کے عوض اس کے بدلے میں یہ معاملہ کہ کئی سینکڑوں نمازیں اس کے نام اعمال میں جو ہوں گی وہ نمازیں اس کو دے دی جائیں گی اب ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے پاس ٹھیک ہے کچھ نیکیاں تھی ہوں گی لیکن باقی ایک کو نہیں کئی ایک کو رکھ کر آیا تھا یا جتنوں کو بھی رکھا تھا بہت کچھ باقی رکھ کر آ گیا تھا اب نیکیاں جو تھیں وہ تو دے دی گئیں اب نیکیاں تو ختم ہو گئی لیکن باقی جو تھا وہ باقی چھے ابھی اور باقی یہ دینا اب پھر معاملہ یہ ہوگا یہ ٹرانزیکشن آخرت کے دن کا ٹرانزیکشن ہے کہ اس کی جو جس کے باقی ہیں دنیا میں با بچارہ مظلوم تھا لوگ باقی رکھے ہوئے تھے اس کی برائیاں جو ہوں گی جو باقی تھا جس نے لیا تھا ان کے نام اعمال میں اس کے نام اعمال میں ڈال دی جائیں اس کی برائیاں اس کے اس میں آ جائیں گی اس کی نیکیاں ان کو چلے جائیں گی نیکیاں جب ختم ہو جائیں گی اس دینے کو کچھ نہیں ہے تو ان کی برائیاں اس کو دے دی جائیں گی اللہ اکبر یہ بہت سخت ترین حالات ہیں کوئی وہاں پر اس سے ہٹ کے کوئی اس کا متبادل نہیں ہے وہاں پر کوئی اور صورت نہیں ہے یہی صورت وہاں کا ٹرانزیکشن یہی ہوگا وہاں پر اللہ اکبر تو یہ بہت سارے ہوتے ہیں تو صاحب استطاعت حج بیت اللہ کی ادائیگی کے لیے قرضوں کا معاملہ ہے قرضوں وغیرہ کے وہ معاملات بھی ٹھیک کر درست کر جن کے حقوق ہیں ان کے حقوق ان کو دے کر اس کے بعد پھر استطاعت باقی ہے ابھی استطاعت والا بنا ہوا ہے ابھی بھی استطاعت والا ہے حج کی عبادت اس کے اوپر فرض ہو جاتی ہے وہ حج بیت اللہ عبادت کی نیت سے ادا کریں وللہ اللہ کے لیے لوگوں پر بیت اللہ شریف کا حج کرنا فرض کر دیا گیا ہے جو اس کی استطاعت رکھتا ہے اللہ اکبر اب استطاعت والے ہیں ایک طبقہ ایسا ہوتا ہے جو بس یوں کسی طرح سے کر یہ باقی ان کے باقی ہوتے ہیں لیکن ایک دھن سوار ہوتی ہے
کہ بھائی حج کسی طرح سے حج کر لوں حج کر لوں حج کر لوں. اب یہ لوگوں کے باقی بقایا جات رکھ کر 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 وہ یوں وہ بیچارہ ضرورت مند سامنے رہتا ہے, ضرورت مند رہتا ہے, اتنا کیپیبل نہیں ہوتا, معاملات کرتا ہے, پھنس جاتا ہے, اس کو پھنساوا باقی رکھ کر انہوں حج کو جانے کے لیے عمروں جمروں کے چکروں کے چکراں ہو رہی ہیں. وہ بیچارہ جس کے باقی ہے انہیں بس انتظار میں پریشان حال پریشان حال ہے. یہ ایسی صورتیں بھی جو ہوتی ہیں یہاں پر یہ چیز قابل مذمت ہے. یہ نہیں بھائی برا کیا کر رہا بھائی حج کو ہی جا رہا نا بولے تو بھائی کیا لازم فرض تھا آپ کے اوپر؟ یہ فرض ہے پہلا, یہ فرض وہ تو فرض ہی نہیں ہوا ابھی آپ کے اوپر حج. ایسی صورت میں, ایسی صورت میں صاحب استطاعت کے زمرے میں اگر آئے تو فرض ہو رہا ہے. یہ ایک ہے. اب دوسرے جو صاحب استطاعت تو کیا ایک نہیں چار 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 سال میں چار چار حج کر سکتے بولے ویسے یا چار چار کو کرا سکتے؟ حج تو بس مخصوص اس کا جو موسم ہے دن ہے انہی دنوں میں حج ادا ہوتا ہے, اتنی استطاعت ہے. لیکن اس کے باوجود بھی وہ بس دنیا کے ہیلے حوالے مصروفیات کے بہانے ذمہ داریوں کے بہانے بھائی کوئی بھی کاروبار سنبھالنے والا نہیں ہے, کوئی بھی دیکھنے والا نہیں ہے. ارے ایک ڈیڑھ مہینہ اگر ان کاروبار مکمل بند کر کر بھی گیا تو اس کا کوئی ایسا بگڑنے والا نہیں ہے, کوئی خسارہ اور نقصان ہونے والا بھی نہیں ہے. اتنا اتنی کیپیسٹی ہے, اتنی استطاعت اس کے پاس ہے, لیکن اس کے باوجود بھی کئی ایک بہانے بناتے ابھی یہ کرنا ہے ابھی وہ کرنا ہے. یہ ساری چیزیں بہانوں میں سال اور سال گزرتے جاتے ہیں اور حج کی عبادت کو وہ مؤخر کر دیتے ہیں. بھائی میں نہیں کرتا ہوں تھوڑی بولا جی. بڑی باتیں بھی ایسی ہوتی ہیں بھائی کرنا ہے بھائی میرے کو کروں گا میں کروں گا لیکن تھوڑا سا ابھی ایسے. بعض ایسی ذہن صاحب استطاعت ہے اللہ نے نوازا ہے بآسانی حج کو جا کر آ سکتے ہیں کوئی اور ساری ذمہ داریاں اپنی ادا کر کر, لیکن ان کی ایک تھنکنگ اور ان کا یہ تصور اور یہ خیال ہوتا بھائی حج کو جا کر آنے کے بعد سدھر جانا پڑتا. کیا سوچ ہے حج کو جا کر آنے کے بعد سدھر جانا پڑتا؟ ابھی سے نہیں کریں گے آج, پچپن ساٹھ میں پہنچنے کے بعد میں کریں گے. بلکہ جب تک کیا زندگی کا بیمہ لے کر آ گیا کہ گارنٹی اپنے ہاتھ میں کہ جب تک جیے گا استغفر. اتنی سوچ لوگوں کی, اتنی فرصت سے اور اتنا اتنے اپنی گویا اپنی زندگی کو اتنی اپنی لامبی یقینی طور پر اپنے پاس گویا لکھ کر رکھ لیے ہیں اور ابھی سے نہیں. یہ بھی ایک سوچ ہے لوگ اس کے رکے ہوئے ہوتے ہیں. تو صاحب استطاعت ہونے کے بعد صاحب استطاعت ہو گیا اس کے باوجود بھی حج کی عبادت کو مؤخر کرتے ہیں, ڈیلے کرتے ہیں, تاخیر کرتے ہیں اس کی ادائیگی میں, یہ عمل بھی انتہائی قابل مذمت. تو یہ تاخیر کرنے کی بنا پر وہ گناہگار ہوگا, جتنی تاخیر ہوتی جائے گی وہ گناہگار ہوتا جائے گا. اور پھر ساتھ ہے ساتھ پھر کیونکہ موت کا بھروسہ نہیں, گزر گیا. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حج بیت اللہ کی عبادت کے سلسلے میں ہی فرمایا ہے صاحب استطاعت ہونے کے باوجود جس نے حج نہ کیا, حج نہ کیا صاحب استطاعت, بہانے اب یہ بہانے وہ بہانے بہت سارے ہوتے ہیں بھائی یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے. ہاں ذمہ داریوں میں بچی ہے, شادی کی ذمہ داری ہے باپ کے اوپر, اس کی ذمہ داریوں میں سے ہیں یہ کہ بچی کو نباہ کر دینا, اس کو بیاہ کر دینا ہے, اس کی شادی کر کر دینا ہے. لیکن ابھی کوئی رشتے کا بھی کوئی تعین نہیں ہے, رشتہ بھی طے نہیں ہوا, یہ چیزیں جو اس کے ایکسکیوز میں نہیں آتے. اور استطاعت کے حساب سے یہ بھی ذمہ داری اس کے اوپر, یہ بھی ذمہ داری اس کے اوپر ہے, تو اب یہاں پر تو وہ یہ ذمہ داری اگر پورا کرے گا تو پھر استطاعت حج کی استطاعت اس کے ابھی باقی نہیں رہے گی. ایسی صورت تو یہ
عذر نہیں ہے, ابھی کوئی رشتہ طے نہیں ہوا, ابھی تاریخ کا کوئی تعین نہیں ہوا ہے, تو یہاں پر بھی کوئی ایکسکیوز نہیں ہے. یہ رشتہ طے ہو گیا, تاریخ متعین ہو گئی ہے, تو وہاں پر پھر استطاعت کا معاملہ وہاں پر اب دیکھا جائے گا کہ یہ فرض بھی اس کو ادا کرنا ہے, یہ فرض کی ادائیگی کا معاملہ مرحلہ قریب ہے, تو لہٰذا تب دیکھا جائے گا. اب وہ معاملہ وہ مرحلہ بھی نہیں ہے, لیکن اب یہ باتیں, اب یہ بہانوں میں لوگوں کے بہانے بھی آتے ہیں. لیکن یاد رکھنا, حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بڑی تاکید سے فرمایا کہ جو حج کی استطاعت اپنے اندر رکھا, فلم یحج, اور حج ادا نہ کیا اس نے استطاعت رکھنے کے باوجود حج ادا نہ کیا, تو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اتنی بیزارگی کا اظہار فرمایا, اپنی ناراضگی کا اظہار فرمایا اس کے تعلق سے, فرمایا فلیمت انشاء یہودیا و انشاء نصرانیا, فرمایا کہ ایسا شخص جو استطاعت رکھنے کے باوجود حج نہ کیا, استطاعت رکھنے کے باوجود حج نہ کیا, تو وہ چاہے یہودی ہو کے مرے چاہے عیسائی ہو کے مرے, اتنی بیزارگی کا حضور نے ناراضگی کے ساتھ اظہار فرمایا, چاہے وہ یہودی مرے چاہے عیسائی اور نصرانی بن کے مرے, حج کی استطاعت رکھنے کے باوجود حج نہ ادا نہ کیا, اتنی مذمت اس کی حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے اتنی ناراضگی کا اس کے تعلق سے اظہار فرمایا. ایسے لوگ جو استطاعت رکھنے کے باوجود بھی حج کی عبادت کو مؤخر کرتے جاتے ہیں, مؤخر کرتے جاتے ہیں, اپنی زندگی کو اتنی لامبی یقینی کر کر بیٹھے ہیں جبکہ حقیقت حال کچھ مختلف ہے, بے ثبات اور ناپائیدار زندگی ہے, کبھی بھی کسی بھی آن جو دنیا سے گزرنے والے ایسے بے شمار ہیں جو ہمارے لیے عبرت کا سامان فراہم کر کے گزرتے ہیں دنیا سے, گزرنے والا تو گزرتا ہے, اپنے ساتھ جو لے جانا ہے وہ لے جاتا ہے, لیکن اپنے بعد والوں کے لیے کچھ جو چھوڑتا ہے وہ عبرت کا سامان. یہ معاملہ ہے کہ اگر ایسا ہے تو پھر حضور نبی پاک صلی اللہ اتنی ناراضگی کا اظہار اس کے تعلق سے فرمایا. وہ سرتاپا رحمت آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات مقدسہ رحمت مجسم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اتنی ناراضگی کا اظہار اس کے تعلق سے فرما, استطاعت رکھنے کے باوجود. یہ صرف کوئی ایک فرض کے ترک کرنے کا ہی معاملہ نہیں ہے, لیکن ساتھ ساتھ اللہ اس کے رسول کی جو ناراضگی اس کے حصے میں آ رہی ہے, ایسی ناراضگی اس کے حصے میں آنے کے بعد میں کیسا انسان فلاح پا سکتا, کیسے فلاح پا سکتا. وہاں پر تو حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, انسان سوچتا ہے یہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے یہ سب کیلکولیشنز بہت بہت باریکی سے کیلکولیشنز ہوتے ہیں, بھائی اتنے خرچ کروں تو کیسا, ارے اتنے لگا دوں گا تو کیسا, اتنا دے دوں تو کیسا, کیسا ہوں گا, میرا وہ معاملہ رک جائیں گا, وہ معاملہ ڈسٹرب ہو جائیں گا, وہ معاملہ پینڈنگ میں چلا جائیں گا, یہ سب چیزیں, یہ بڑے کیلکولیشنز چلتے ہیں. وہی اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے, اپنے عارضوں اور امنگوں کو پورا کرنے کے لیے, حرام حلال کی تمیز کیے بغیر لاکھوں لاکھوں پانی کے جیسے پیسے بہانے کے لیے بڑے فخر محسوس کرتے ہیں اس پر. اللہ کے عبادتوں کی ادائی, عبادتوں کی ادائیگی میں کیا ہے, ایک یہ تو ایک تو زکوٰۃ ہے, وہ تو ایسا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کے نکالنے پر آپ کو وہ کچھ ضمانتیں ملتی ہیں کہ بہت سستا سودا آپ جس سمجھنا چاہیے اس کو, بہت سستا سودا سمجھنا چاہیے, یقین کرنا چاہیے کہ اتنا سستا سودا ہے, اتنا سستا سودا ہے زکوٰۃ کی ادائیگی کا بھی جو معاملہ ہے, معمولی سی رقم وہ بھی جمع کردہ اپنے سال تمام جمع رہنے والے مال پر اس پر 2.5% کا نکال, اس کے برخلاف یا اس کے مقابلے میں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو
جو انعام و اکرام کی بارش آپ پر ہو رہی ہے وہ ناقابل گنتی ہے. زکوٰۃ کے نکالنے کے جو فضائل, حج کے حج بیت اللہ کی ادائیگی کے لیے بھی پیسے کا خرچ کا معاملہ, اتنا پیسہ خرچ ہوگا, اتنے لگ جائیں گے, یہ معاملہ وہ معاملہ, کئی ایک معاملات. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا وہ یقین اپنے اندر پیدا کرنا آسن. حضور نے فرمایا حج بیت اللہ ادا کرو اور غنا حاصل کرو. حجو تستغنو, بول حج کرو مالدار ہو جاؤ, غنی بن جاؤ, بول کر بالکل ہی طور پر انسان کی سوچ اس سے مختلف رہتی ہے. لیکن ایک ایمان والا تو اللہ اس کے رسول کے فرامین کے اور ہدایات کی روشنی میں اپنی فکر اختیار کرتا ہے, اس کی فکر اللہ اس کے حبیب کے فرامین کی نورانیت میں فکر بنتی ہے. اس کی فکر تو یہ ہوتی ہے, وہ یقین حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان پر, حضور کے ارشاد پر اور یقین اپنے اندر رکھتا. دنیاوی اعتبار سے اس کا اپنا اگر وہ مادی اعتبار سے اور دنیاوی اعتبار سے اپنی سوچ اختیار کر کر, دنیا داروں کی سوچ اختیار کر کر وہ کیلکولیشن کرتے بیٹھا تو پھر وہی کیسا ہوگا, یہ کیسا ہوگا, وہ کیسا ہوگا میں پڑا ہوا رہتا, وہی ورتے میں پڑا ہوا, وہی اسی میں پڑا ہوا ہوتا ہے, پھر وہ دل آگے نہیں بڑھتا. حقیقت بھی یہی ہے, وہ اپنے اندر وہ یقین کی کیفیت پیدا کرنا. دراصل یہ سب شیطان کے طرف سے باضابطہ ایک کاروائی ہوتی ہے اس کے اندر. اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا معاملہ ہو, فرائض کی ادائیگی کے لیے مال خرچ کرنے کا معاملہ ہو, تو پھر اس کی جو کار فرمائی ہوتی ہے شیطان کی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں واضح طور پر فرمایا الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء. یہ پیسہ خرچ کرتے, شیطان تم کو ڈراتا ہے, کس سے؟ فقر سے, محتاجی سے ڈراتا ہے, یعنی محتاجی کا وعدہ کرتا ہے, یعنی اس سے ڈراتا ہے تم کو, ارے محتاج ہو جائیں گے, ارے اتنا خرچ کر دیا تو کیسا, اتنا پیسہ چلے گیا تو پھر کیسا, وہ نہیں کر سکیں گے, یہ نہیں کر سکیں گے. یہ ساری چیزیں راہ خدا میں خرچ کرتے وقت, اللہ کے فرض کو ادا کرتے وقت میں شیطان کی طرف سے یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. شیطان تمہیں فقر سے, محتاجی سے تمہیں ڈراتا ہے, اور وَيَأْمُرُكُمْ بِالْفَحْشَا, اور برائیوں کا تمہیں حکم دیتا ہے, برائیوں کا حکم دیتا ہے. برائیوں حکم, برائی میں خرچ کرنا بھی برائی, برائی کرنا بھی برائی, برائی میں خرچ کرنا بھی برائی ہے. پھر یہ سب چیزیں تو ایسی ہیں, گزشتہ میں نے سابق میں جس سے عرض کیا تھا حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, بھائی کمائی بھی ہے تو اس کا بھی جواب دینا ہے, خرچ بھی ہے اس کا بھی جواب دینا ہے. اپنا کمایا اپنا خرچ کون پوچھنے والا مجھ کو نہیں ہے معاملہ, کمایا بھی ہے تو سورسز آف انکمس اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جواب دینا ہے کہ من این اکتسب, کہاں کہاں سے کمایا, کہاں کہاں سے مال حاصل کیا, وأين انفق, اور کہاں کہاں خرچ کیا ہے. ایکسپینڈیچرز ایکسپینسز, یہ بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جواب دیے بغیر بندہ حل نہیں سکے گا قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے, ذرا برابر جنبش نہیں کر سکے گا, یہ جواب بھی دینا ہم کو. لیکن حج بیت اللہ کی ادائیگی کے لیے جو چیزیں بندوں کے لیے مانع ہوتی ہیں, رکاوٹ بنتی ہیں, یہ سب چیزیں ہوتی ہیں جس کے پیچھے شیطان کار فرما ہوتا ہے, اور شیطان بہت بسا اوقات کامیاب بھی ہو جاتا ہے. نکل گیا موسم, ارے بعد میں کچھ دن کے بعد ارے کر لینا تھا, کچھ ایسی چیزیں سامنے آتی ہیں عبرت نشان,
تو خیال کیوں آ جاتا ہے؟ پھر یعنی آئندہ سال تو پکا بول کے بولتا، پھر آئندہ سال موسم حج آنے سے پہلے سے پھر گدگدی شروع ہوتی ہے، ارے نہیں ایسا نہیں، ایسا ہوا تو پھر ویسا، ویسا ہوا تو ایسا، عین وقت پہ پھر یہ سب سلسلہ چلتا، لوگوں کے کئی سال گزر جاتے ہیں حج کی عبادت سے محروم ہو جاتے ہیں. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا حج ایسی عبادت ہے کہ جس نے حج کی عبادت انجام دیا اس کے آداب کا خیال رکھتے ہوئے، کہ اس حج کے دوران کسی قسم کی بے حیائی کی نہ گفتگو کیا، نہ کوئی گناہ کے کام کیا، نہ کوئی بے حیائی کے کام کیا، صاف ستری حج کی عبادت جس نے انجام دیا. فلم یرفث ولم یفسق، اپنے حج کو صاف ستھرا رکھا، حج ادا کر لیا، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسا انعام ملتا ہے. فرمایا کہ رجع کیوم ولدتہ امہ، جب ایسا حج کر کر جب وہ لوٹتا ہے تو گناہوں سے ایسے پاک اور صاف ہو جاتا ہے جس طرح سے ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے والا بچہ گناہوں سے پاک و صاف رہتا ہے، ایسے گناہوں سے پاک و صاف ہو جاتا ہے. تو یہ حج کی عبادت بڑی فضیلت، بڑی اہمیت والی عبادت. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تابعوا بین الحج والعمرہ، حج عمرہ ملا کر کیا کرو، یہ دونوں کے دونوں حج اور عمرہ بندے کو گناہوں سے، گناہوں کو بندے سے ایسے دور کر دیتے ہیں، بندے کو گناہوں سے ایسے دور کر دیتے ہیں اور پاک و صاف کر دیتے ہیں گناہوں سے، جس طرح سے آگ لوہے کو، سونے اور چاندی کے میل کو دور کر دیتی ہے، سونے کو صاف اور شفاف سائقل ہو جاتا ہے، چمکنے لگتا ہے، لوہا زنگ پورا دور ہو کر صاف ستھرا چمکنے لگتا ہے، چاندی صاف ستھری ہو کر چمکنے لگتا ہے. اسی طرح حج اور عمرے کے لیے فرمایا کہ حج اور عمرہ تمہیں کے بعد ایک کیا کرو، یہ دونوں تمہارے لیے اس طرح سے کام کریں گے جس طرح سے لوہا سونے چاندی اور لوہے سے آگ، سونے چاندی اور لوہے سے میل کچیل اور زنگ کو دور کر دیتی ہے، حج اور عمرہ تم سے گناہوں کو دور کر کر تمہیں گناہوں سے پاک اور ستھرا کر دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہر مومن اور مسلمان کو حج مقبول نصیب فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین. چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن پر کلک کریں.